बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान सलीम साफ़ी और आप देख रहे हैं जीबी दारेल। नाज़रीन, आज हमारे साथ एक अजीम शख्सियत मौजूद है जो आपने सोशल मीडिया में देखा होगा। सोशल मीडिया में उसको सोशल मीडिया का बादशाह भी कहा जाता है। वो है अमजद नदीम साहब। अमजद नदीम साहब अपने दोनों पाँव से महजूर भी है, लेकिन इसकी जो खिदमत है वो गिलगित बल्तिस्तान में हर प्लेटफार्म पे माना जाता है। तो आज हम अमजद नदीम साहब से कुछ माज़ूर अफराद की दारेल में जो हमारे माज़ूर अफराद हैं उनकी फ़ैसिलिटीज़ के बारे में कुछ बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम नदीम साहब। वालेकुम सलाम सलीम साफ़ी साहब। सबसे पहले तो खुश आमदीद आपको, आप मेरी दुकान पे आ चाहे हैं और आपके जीबी दारेल के जितने भी नाज़रीन देख रहे हैं उनको भी अस्सलाम वालेकुम। अच्छा अमजद नदीम साहब, दारेल की जो हमारे माज़ूर अफराद हैं उनके लिए कोई फैसिलिटीज़ मौजूद नहीं है, तो इन हवाले से आप हुकूमत को क्या पैगाम देना चाहोगे? और आप खुद भी ऐसे एक ज़िम्मेदार बंदा हो और आप क्या कहना चाहेंगे इस हवाले से? सलीम साफ़ी साहब, सबसे पहले तो एक दफ़ा फिर आपका शुक्रिया। जैसा कि आपके इल्म में होगा कि हमारी पूरी सोसाइटी कमज़ोर जो तबके होते हैं उनको हमेशा नेगलेंसी की नज़र से देखते हैं, यानी उनको ये समझते हैं कि शायद अल्लाह ताला ने इनको इसी मकसद के लिए ही बनाया है कि ये घर पे रहे, घर से बाहर ना निकले और घर के अंदर ही अपनी ज़िंदगी को पूरा करे, चाहे वो ख़वातीन हो, माज़ूर अफराद हो या ट्रांसजेंडर हो। सूरत हाल पूरे जीबी की माज़ूर अफराद की ही एक जैसी है। सबकी दारेल के मेरे ख्याल में माज़ूर अफराद की कोई अलग हमसे ज़िंदगी नहीं है, लेकिन क्योंकि गिलगित शहर है, चिलास शहर है और स्कर्दू शहर है, तो वहाँ आपको माज़ूर अफराद ज़्यादा भी नज़र आएंगे और उनको कुछ करने की मौके भी कुछ ज़्यादा मिलते हैं, तो वो अपना वो कर रहे होते हैं। मैं बेसिकली कराची में सेटल था। 2018 में मैं यहाँ जब गिलगित आया हूँ तो माज़ूर अफराद के बारे में काम करने वाले लोग बहुत कम थे। माशरा उनको एक्सेप्ट करने के लिए ही तैयार नहीं था कि ये भी इस माशरे का हिस्सा है और इनका भी इस माशरे के अंदर शमूलियत होनी चाहिए, चाहे वो जॉब्स के हवाले से हो, एजुकेशन के हवाले से हो, हेल्थ के हवाले से हो या आम सोसाइटी के अंदर शमूलियत के हवाले से हो। तो ये कंसेप्ट ही नहीं था माज़ूर अफराद के हवाले से। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमने यहाँ पे कोशिश की। पिछले 4-5 सालों से अपने राइट्स के लिए हम लड़े, हम अदालतों में गए, हम यूनाइटेड नेशन तक गए, हम वफाक तक गए। हमारे कुछ डिसेबल साथियों ने ही मिल के ये इनिशिएटिव लिया था। उसमें हमारे दियामा डिवीज़न के भी दोस्त थे, उसमें गिलगित डिवीज़न के भी लोग थे, उसमें स्कर्दू डिवीज़न के भी हमारे दोस्त थे, बल्तिस्तान रीजन के भी दोस्त थे। हम सब ने मिल के एक वॉइस रेस की, जिसके नतीजे में पहली दफ़ा ये बावर हुआ इदारों को भी, हुकूमत को भी और आम लोगों के अंदर भी ये तासुर फैला कि हाँ ये लोग भी हमारे ही हैं, हम जैसे हैं। बस ये है कि हमने उनको वेब फैसिलिटीज़ देनी है जिनकी वजह से इनकी माजूरी या तो कम हो या ख़त्म हो। तो सबसे पहले इस हवाले से जो हमारी प्रीवियस गवर्नमेंट थी, नून लीग की जो गवर्नमेंट थी, उसने इब्तिदा किया इस हवाले से गिलगित बल्तिस्तान के माज़ूर अफराद के लिए कानून साजी उन्होंने करवाई। उसमें हमारी मेहनत शामिल थी, गवर्नमेंट की भी अपनी, खासकर हाफिज़ हफीज़ुर रहमान साहब की अपनी ज़ाती भी कोशिशें थी, जिसकी वजह से, और यहाँ मैं औरंगज़ेब एडवोकेट साहब का भी नाम लूँगा, उनकी भी ज़ाती कोशिश थी। इस वजह से गिलगित बल्तिस्तान में पहली दफ़ा ये हुआ कि पाकिस्तान का दूसरा सूबा गिलगित बल्तिस्तान बना, जहाँ पे माज़ूर अफराद के हवाले से बाकायदा कानून साजी हुई। अगर आप दारेल की उसकी नज़र में देखें तो, क्योंकि दारेल जो है वो एक तो गिलगित बल्तिस्तान का एक, मैं समझता हूँ जहाँ तक, एक कटा हुआ हिस्सा है। तमाम दूसरे मामलात में जिस तरह दारेल को पीछे रखा गया है, सेम इसी तरह माज़ूर अफराद जो दारेल के हैं उनको भी इसी तरह पीछे रखा गया है। उसमें सबसे बड़ी जो ख़यानत कहूँगा मैं, वो आपके वहाँ के जो इलेक्टेबल से, जो वहाँ से आवाम का वोट लेके यहाँ असम्बली तक आते हैं, मिनिस्टर बनते हैं, मगर उन्होंने कभी माज़ूर अफराद, इवन ब्यूरोक्रेसी में भी दारेल के बड़े अच्छे लोग हैं, इस तरह अच्छे पोस्टों पर हैं, कभी इन लोगों ने इन माज़ूर अफराद की ज़िंदगी के हवाले से, कोई इनकी फैसिलिटी देने के हवाले से कभी सोचा नहीं होगा। जिस तरह स्पेशल एजुकेशन के मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट्स में स्कूल्स बन रहे हैं, पूरे दारेल में आपको कोई स्पेशल बच्चों के लिए कोई स्कूल या टेक्निकल सेंटर नहीं मिलेगा। मैं यहाँ पे जिक्र करना चाहूँगा फाक कोच का, जिन्होंने कोशिश की पिछले 2-3 सालों से या पिछले 4 सालों से, खासकर हमारे जो मोहसिन गिलगित बल्तिस्तान है, एहसान महमूद खान साहब, उन्होंने चिलास के अंदर एक सेंटर बनाया जहाँ, जिस पे दारेल के भी कुछ माज़ूर हमारे दोस्तों के लिए हॉस्टल का हमने वहाँ पर इंतज़ाम किया। तो उन्होंने आगे कुछ टेक्निकल स्किल्स वहाँ पे सीखे, मगर वो कहाँ यूटिलाइज़ करेंगे? दारेल में तो वो टेक्निकल स्किल्स को यूटिलाइज़ नहीं कर सकते, आपको पता है। फिर एक्सेस भी है। सबसे बड़ी बात है डेटा का। अब मुझे नहीं पता, मैं प्रोविंस का, पूरे जीबी का प्रेसिडेंट हूँ, स्पेशल पर्सनस का, मैं फोकल पर्सन रह चुका हूँ साबिक गवर्नमेंट का। मुझे नहीं पता दारेल का डेटा, एग्जैक्ट डेटा कितना है माज़ूर अफराद का, क्योंकि
اسسمنٹ بورڈ وہاں پہ نہیں ہے. ایک معذور بچہ اپنی ویل چیئر پہ یا آنکھوں کی بصارت سے محروم بچہ چلاس میں آ کے یا گلگت میں آ کے اپنے آپ کو رجسٹر نہیں کرا سکتا ہے. یہ وہاں کے جو ڈپٹی کمشنر ہے یا کمشنر ہے ان کی بھی ذمہ داری ہوتی ہے, جو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے لوگ ہیں ان کی بھی ہوتی ہے کہ وہ کچھ لوگوں کو بھیجے جو وہاں جا کے سروے کرے اور ہمیں پتہ چلے کہ کون سے ایریا میں کتنے معذور ہیں. اور داریل میں نے کبھی دیکھا نہیں ہے. میں اپنی بدقسمتی کہوں گا کہ میں داریل کبھی میں گیا نہیں ہوں. چلاس تک میں آتا رہتا ہوں, لیکن داریل شاید یہ بھی وجہ ایکسیس کا ایشو ہوتا ہے, وہاں پہ ہوٹل کا ایشو ہوتا ہے, رہنے کا مسئلہ ہوتا ہے. تو داریل میں کبھی نہیں آیا ہوں. تو وہاں کے معذور افراد کے لیے کوئی اس طرح کی فیسلٹی بھی نہیں ہے کہ وہ ایزی ٹو ایکسیس ہو, کہ وہ چلاس آ جائیں گاڑیوں پہ, یا ان کے لیے کوئی سپورٹس کا ایونٹ ہو. جس طرح وہاں ایک بڑا ایونٹ ہوتا ہے ہر سال سپورٹس کا, میرے خیال میں داریل سائڈ پہ ہی ہوتا ہے وہ جو قرار. وہاں کسی معذوروں کے لیے کوئی وہاں پہ گیمز کا انعقاد ہونی چاہیے. جب پورے جی بی کے لوگ وہاں آ جاتے ہیں, اگر 10-15 معذور بھی وہاں کھیلیں گے تو لوگوں کے اندر ان کی شمولیت ہوگی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ سب سے پہلی فیلئر آپ کے وہاں جو منتخب لوگ ہیں ان کی ہے, اس کے بعد گورنمنٹ کی بھی نیگلنسی ہے, اور جو ہمارے بیوروکریٹس ہیں ان کی بھی اس طرف نظر نہیں ہے داریل کی طرف. خاص کر داریل ہوا, گانچی کا ایریا ہوا, اور اس طرح ہمارے گزر کے بھی کچھ ایریاز ہیں جہاں پہ ڈسیبل پرسنس کی زندگی بہت مشکل کی زندگی ہے. اچھا اعجاز نظیم صاحب, آپ نے خوبصورت انداز میں کہ ہمارے داریل کے معذور افراد کے بارے میں بات کی. اچھا, آپ جو معذور افراد کی اگر کوئی بھی ایسے جلوس جلسے یا جو بھی ایسے ان کی بات سوشل میڈیا پہ آتی ہے, تو آپ فرنٹ لائن پہ آ کر معذور افراد کی خدمت کرتے ہو, تو معذور افراد کی خدمت کر کے آپ کو کیا محسوس ہو رہا ہے؟ دیکھیں, میں بیسیکلی خود معذور پیدا نہیں ہوا تھا, ٹھیک ہے. میں ایک حادثے میں معذور ہوا 2006-07 میں. شروع کی جو انیشیل جو پیریڈ تھا وہ میں سمجھتا تھا کہ شاید میری زندگی یہاں پہ ختم ہو گئی اور مجھے یہاں سے اپنی زندگی کا خاتمہ کرنا چاہیے, کیونکہ میں اسٹوڈنٹ تھا, پڑھ رہا تھا. ایک حادثہ ہوا, میرے ہاتھ بھی کام نہیں کرے, میرے پاؤں بھی کام نہیں کر رہے, میرا جسم کا کوئی حصہ میرے کنٹرول میں نہیں تھا. میں سمجھتا تھا کہ میری زندگی یہاں پہ ختم ہوئی ہے. لیکن آپ جیسے پڑھے لکھے دوست ملے, آپ جیسے پڑھے لکھے, خاص کر ہمارے جو صحافی حضرات, اس میں عبدالرحمن بخاری صاحب کا میں یہاں نام لوں گا, کہ ایسے افراد ملے جنہوں نے مجھے حوصلہ بخشا. اور پھر میں نے محسوس کیا شاید اللہ تعالیٰ نے مجھے کسی مقصد کے لیے چنا تھا. میں اپنی معذوری کو اب یہ سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے خاص مقصد کے لیے چنا تھا, اور خدمت اللہ نے میری ڈیوٹی لگائی ہے. یہ میرے بس کی بات نہیں ہے کہ میں کام کر سکوں. میں یہاں بیٹھ کے داریل کے بندے کے لیے کام کر سکوں, یہاں بیٹھ کے گانچی کے بندے کے لیے کام کر سکوں, یہاں بیٹھ کے وہ چترال کے بندے کے لیے بات کر سکوں. یہ میرے اللہ کی مہربانی تھی. اللہ تعالیٰ نے مجھے اس مقصد کے لیے چنا, پھر اللہ تعالیٰ نے مجھے ایسے لوگوں سے ملوا دیا. اور میں یہ سمجھتا ہوں اللہ نے شاید اس مقصد کے لیے ہی مجھے تخلیق کیا تھا کہ میں ان کی آواز بنوں, ان کے لیے کام کر سکوں اور ان کی خدمت کر سکوں. اچھا, آپ سوشل میڈیا میں ہمیشہ ایک خوبصورت انداز میں امن پسند پوسٹ لگاتے ہو. بالکل. تو آپ کو سوشل میڈیا کا بادشاہ کہا جاتا ہے. سوشل میڈیا پہ بڑا ایکٹیو ہو کے معاشرے میں امن کے حوالے سے بہت زبردست آپ پوسٹ کرتے ہو. تو جو بندے سوشل میڈیا میں نفرت انگیز پوسٹ کرتے ہیں ان کے لیے آپ کیا پیغام دینا چاہو گے؟ دیکھیں سر, گلگت بلتستان جو ہے یہ میں سمجھتا ہوں مختلف پھولوں کا گلدستہ ہے, اور میں خود ٹیررزم کا شکار ہوا ہوں, لیکن میں نفرت کرتا ہوں ہر اس شخص سے جو مسلکی بات کرے, جو مذہبی بات کرے, اور جو کیا کہتے ہیں خاندانی حوالے سے بھی. لوگ آپ کو پتہ ہے یہاں پہ مختلف شین یا شکون, یہ اس طرح کی جو چیزیں ہمارے اس معاشرے کے اندر یہ گند پایا جاتا ہے. علاقائی تعصب کرتے ہیں, مسلکی تعصب کرتے ہیں. پیغام تو میں ان کو یہی دوں گا کہ اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے انسان خلق کیا ہے. ہم مسلمان بعد میں ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں سب سے پہلے انسان پیدا کیا ہے, اور اللہ تعالیٰ رب الانسانیت ہے. محمد رسول اللہ رب العالمین ہے. وہ مسلمانوں کے لیے رحمت بن کے نہیں آئے ہیں. میرے رسول خدا جو تھے ان کے دور کا آپ اگر موازنہ کریں, صحابہ کرام کا آپ دور کا موازنہ کریں, اگر اماموں کے دور کا آپ موازنہ کریں, تو ان کا مقصد ایک ہی تھا, انسانیت کی خدمت کرنا. رسول خدا نے ساری عمر صرف انسانیت کی خدمت کی ہے. ان کو جو لوگ ان کو ستاتے تھے ان کو وہ محبت ان پہ نشاور کرتا تھا. صحابہ کرام کے اوپر جو پتھر پھینکتے تھے, جن لوگوں نے صحابہ کرام سے یا نبی کے اولاد کو جنہوں نے ستایا تھا, یا اماموں کو جنہوں نے ستایا تھا,
ان کو ان لوگوں نے نہ صرف معاف کیا بلکہ ان کی نسلوں کے لیے بھی یہ دعا دی، یا اللہ اگر یہ لوگ رائے حق پہ نہیں ہیں تو میری یہ دعا ہے ان کی نسلوں کو بھی آپ آگے رائے حق پہ لے آئیں۔ ہمارا مقصد خدمت کا ہے، ہم نے یہ نہیں دیکھنا ہے کون سا بندہ کون سے مسلک سے تعلق رکھتا ہے، کون سا بندہ کون سی قوم سے تعلق رکھتا ہے، کیونکہ ہم سب سے پہلے ہم انسان ہیں، انسان کے بعد جا کے یہ چیزیں ہیں۔ میں سمجھتا ہوں جو بندہ اچھا انسان نہیں ہے، نہ وہ اچھا مسلمان ہے، نہ وہ اچھا کوئی قوم کا لیڈر ہے۔ تو انسانیت کی تبلیغ ہمارا کام ہے۔ مجھے فخر محسوس ہوتی ہے کہ میں کبھی کسی سے یہ نہیں پوچھتا ہوں کہ تمہارا تعلق کس ایریا سے، تمہارا تعلق کون سے مذہب سے، چاہے وہ میں یہاں پہ بتاتا چلوں مذہبی اجتماعات میں، یہاں تبلیغی اجتماعات ہوتے، میں خدا کا شکر ہے کہ میں وہاں پہنچتا ہوں، وہاں سے فیض حاصل کرتا ہوں۔ یہاں پہ جلوس ہوتے ہیں محرم کے حوالے سے، عید المیلاد النبی کے حوالے سے۔ میری کوشش ہوتی ہے کہ میں ہر جگہ پہ جاؤں اور اپنی لوگوں کے اندر محبت کا پیغام دوں کہ یار گلگت کو اگر، پاکستان کو اگر ہم نے آگے لے کے جانا ہے تو سب سے پہلے ہمیں جس چیز کی ضرورت ہے وہ امن کی ضرورت ہے۔